نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله غفور حليم. وقال تعالى: إن إبراهيم لحليم أواه منيب. وقال تعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله مولانا العظيم. محترم مشائخ و علماء کرام اور معزز معتکفین و معتکفات، طلبہ اور طالبات، سامعین و سامعات، اور دنیا بھر میں ٹی وی ٹرانسمیشنز کے ذریعے ہمارے سامعین و سامعات اور ناظرین و ناظرات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم یہاں اعتکاف گاہ میں جمع. بنیادی موضوع جو ہمارا چل رہا ہے وہ ہے اخلاق حسنہ. اخلاق حسنہ میں کل جو ہماری گفتگو ہوئی تھی، ذیلی عنوان اخلاق حسنہ میں وہ تھا طیب الکلام، خوبصورت عمدہ اور نرم گفتگو. یہ کل بیان تھا ہمارا. آج پھر اسی اخلاق حسنہ کے تسلسل میں جو ذیلی عنوان ہے وہ ہے پھر نرمی اور بردباری، نرمی اور تحمل مزاجی، اور کظم الغیظ اور ترک الغضب، یعنی عربی میں ہم کہیں گے الحلم والرفق، تحمل مزاجی، بردباری، طبیعت کا ٹھنڈا پن، طبیعت میں برداشت کا ہونا اور طبیعت میں نرمی ہونا. نرمی اور غیظ و غضب اور غصہ، اس کو پی جانا اور غصہ کو غضب کو ترک کر دینا، یہ جو اخلاق حسنہ کی دو اہم خوبیاں ہیں. آج کی نشست میں انشاءاللہ تعالی جتنا وقت ہمیں میسر ہے اختصار کے ساتھ اس کو میں بیان کرنا چاہتا ہوں. میں نے آپ کو یہ بات سمجھائی ہے کہ دین سارا اخلاق حسنہ ہے. اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ کے دین کا مغز کیا ہے، آپ کے دین کا خلاصہ کیا ہے، آپ کے دین کی ساری تعلیمات کا نچوڑ کیا ہے، اگر کوئی یہ سوال کرے کہ ایک لفظ میں جواب دو، ایک لفظ میں، تو جواب ہوگا خلق حسن، اخلاق حسنہ یا حسن ادب یا حسن معاملہ. میں نے آپ کو مختلف اصطلاحات بتائی ہیں، ان تمام اصطلاحات کا معنی ایک ہے، حسن سیرت، خوبصورت برتاؤ. یہ دین اور دین کی ساری تعلیمات کا نچوڑ. اب یہ دین جو خوبصورتی عطا کرتا ہے ہمیں اور ہمیں خوبصورت دیکھنا چاہتا ہے،
اخلاق میں، عادات میں، خصائل میں، برتاؤ میں، ہمیں اپنے کنڈکٹ میں، اپنے بیہیویئر میں، لوگوں کے ساتھ انٹریکشن میں، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے میں، دین ہمیں نرم دیکھنا چاہتا ہے، طبیعت کے اندر نرمی۔ ایک بات ذہن میں رکھ لیں، کل ہمارے ایک ساتھی نے پوچھا تھا، جو حکمرانوں کی بات کی تھی جب میں سمجھا رہا تھا، عفو درگزر کی بات کر رہا تھا، نرم گفتگو کی بات کر رہا تھا، تو حکمران جو جابر، ظالم، قاتل، کرپٹ، معاشرے کو برباد کرنے والے اور غریبوں کے حقوق تلف کرنے والے ہوتے ہیں، سلب کرنے والے، تو ایک پوچھا تھا، میں نے اس کا جواب دے دیا، سمجھا دیا تھا۔ ایک چیز پھر اسی باب میں ایک جملے میں سمجھ لیں، ایک جملے میں، یہ جتنے اخلاق حسنہ کی تعلیم ہوتی ہے اس سے مراد ون ٹو ون ڈیلنگ ہوتی ہے، آپ کا یہ پرسنل کریکٹر ہے، جہاں پرسنل برتاؤ ہو وہاں یہ اخلاق حسنہ ہوتا ہے، جہاں نظام کی بات آ جائے، اجتماع کی بات آ جائے، پورے معاشرے کے حقوق کی بات آ جائے، وہاں امام حسین کا اخلاق حسنہ، وہاں خلق حسن حسینی کردار ہوتا ہے، چونکہ وہ آپ کی پرسنل ریلیشن شپ نہیں ہے کہ ذاتی طور پر کسی نے آپ کو گالی دی، وہاں اخلاق حسنہ دیکھا جائے گا، خلق حسن، کہ آپ اس کو گالی کا جواب گالی سے دیتے ہیں یا درگزر کرتے ہیں، کوئی غصے میں آیا ذاتی طور پر آپ سے، وہاں آپ غصہ پی جاتے ہیں یا غصے میں آ جاتے ہیں، کسی نے ذاتی طور پہ آپ کو حقارت سے دیکھا تو آپ اس کا رد عمل کرتے ہیں سخت یا نظر انداز کرتے ہیں، یہ ساری ججمنٹ آپ کے ذاتی بیہیویئر میں ہوتی ہے، پرسنل انٹریکشن میں ہوتی ہے، جہاں نظام آتا ہے وہاں کائنات میں سب سے زیادہ عفو درگزر کرنے والے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جہاں دین کا مسئلہ آ جاتا یا معاشرے کا مسئلہ آ جاتا تو اس وقت آقا علیہ السلام سے بڑھ کر کوئی مواخذہ کرنے والا اور اس کے سامنے کھڑا ہو جانے والا نہ تھا۔ حتیٰ کہ آپ کو ایک بات بتا دوں، فتح مکہ جو ہوئی، فتح مکہ، وہ بھی قریش اور مکہ والوں کے ایک ظلم کے انتقام میں فتح مکہ ہوئی، تو آقا علیہ السلام نے معاف نہیں فرمایا، کیونکہ وہ ذاتی معاملہ نہیں تھا، جب آپ نے حدیبیہ میں صلح کی تھی اور صلح و نامہ لکھا تھا جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں، تو اس میں ایک شک تھی کہ 10 سال تک نہ تو مکہ اور مدینہ کی قیادت، یعنی دونوں حکومتیں یا دونوں فوجیں اور دونوں سٹیٹس، ممالک، مکہ اور مدینہ، نہ تو آپس میں لڑیں گے، جنگ نہیں ہوگی، 10 سال کے لیے جنگ بندی، اور اسی طرح جو ان کا حلیف ہو جائے گا، جو ان کا حلیف اور الائی ہو جائے گا، ان پر بھی کوئی حملہ آور نہیں ہوگا، یعنی مکہ والے مدینہ پر حملہ آور نہیں ہوں گے اور مدینہ والوں کے الائیز پر بھی حملہ اور تشدد اور زیادتی نہیں کریں گے، اور مدینہ والے اہل مکہ پر حملہ نہیں کریں گے، اور جو اہل مکہ کے الائیز ہوں گے ان پر بھی اٹیک نہیں کریں گے۔ یہ ایک شک تھی۔ جب معاہدہ ہو گیا تو دو قبیلے تھے، ان میں سے ایک قبیلے نے اعلان کر دیا کہ ہم مدینہ کے ساتھ الائنس کرتے ہیں، اور ایک قبیلے نے اعلان کر دیا کہ ہم اہل مکہ کے ساتھ الائنس کرتے ہیں۔ الائنس ہو گئے، اب اس معاہدے کی روح سے دونوں اس امن کے احاطے میں آ گئے، امن کے حصار میں آ گئے۔ یہ 6 ہجری میں حدیبیہ کا معاہدہ ہوا، 1.5 سال گزرا تھا،
8 ہجری میں یہ ہوا کہ مکہ والوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے یا اہل مدینہ کا جو ایک قبیلہ علائی تھا جس کا الائنس تھا ان کے اوپر جبر کیا، تشدد کیا، ان کو قتل کیا، ان کو قید کیا، ان کو گھسیٹا، مارا پیٹا اور انتہا کر دی ظلم کی، انتہا کر دی. جتنے بڑے جو مکہ کے جابر قریش تھے، سردار تھے، انہوں نے اس قبیلے کے غریب مظلوم لوگ تھے ان پر بے پناہ ظلم کیا. اس قبیلے کے لوگ فریاد لے کر مدینہ گئے، مدینہ طیبہ میں گئے فریاد لے کر، اور تمام کتب سیر میں پورا واقعہ آتا ہے کہ وہاں انہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے مدد طلب کی، معاہدہ یاد دلایا اور کہا کہ ہمارا اب دنیا میں کوئی نہیں، ہم آپ سے مدد لینے آئے ہیں اور ہمارے آدمی سٹل انہوں نے قید کر رکھے ہیں، مارا بھی ہے، جبر بھی کر رہے ہیں، تشدد بھی کر رہے ہیں، ہمیں اس ظلم سے نجات دلا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس معاہدہ کے تحت پابند تھے ریاست مدینہ، ان کی مدد کی. آقا علیہ السلام نے بات سنی، بہت متفکر ہوئے، اندر تشریف لے گئے، اندر سے نکلے آپ مجاہدانہ لباس کے ساتھ اور فرمایا صحابہ کرام کو اعلان کر دو چلو ان مظلوموں کی مدد کے لیے مکہ کی طرف مارچ کرو، ان مظلوموں کی مدد کے لیے. تو اس پر 8,000 افراد، پھر دو اور بڑھ گئے، 10,000 افراد ہو گئے، چلتے چلتے ملتے گئے. تو آقا علیہ السلام مکہ کی طرف ان مظلوموں کی مدد کے لیے روانہ ہوئے. تو ان کو اپنی مدد کے ذریعے نجات بھی دلائی ظلم سے. جب وہاں پہنچے تو صورتحال بدل گئی، آپ نے اندر مارچ کیا اور اہل مکہ نے سرنڈر کر لیا اور مکہ بغیر لڑائی کے فتح ہو گیا. تو جہاں ظلم ہو، معاشرے کی بات ہو، اجتماع کی بات ہو، نظام کی بات ہو، معاہدہ کی بات ہو، حقوق کی بات ہو اجتماعی، وہاں یہ چیزیں نہیں ہوتی، معاف کر دینا، نرمی سے بات کرنا، یہ نہیں. وہاں پھر ظالم کے سامنے کھڑا ہونا، اس کی گرفت کرنا، اس کا مواخذہ کرنا، مظلوم کی مدد کرنا، ظالم کو ظلم سے روکنا، حتیٰ کہ پھر وہ غزوات تک جا پہنچے، جنگ تک جا پہنچے، وہ سب اس کا حصہ، یہ بھی اسی اخلاق کا پارٹ ہے. تو مظلوم کی مدد کرنا بھی اسی اخلاق کے حسنہ کا حصہ ہے. تو یہ میں نے کہا تھوڑی اور بھی میں اضافہ کر دوں اس چیز پر کہ یہ جتنی تعلیم ہے یہ ایک فرد کی حیثیت سے آپ کے نجی معاملات میں، نجی تعلقات میں، آپ کی پرسنل ریلیشن شپ میں، یہ سارے اخلاق اس میں، آپس میں آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں، اپنی فیملی میں کیسے ڈیل کرتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کیسے ڈیل کرتے ہیں، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنے اعزاء اقارب کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ، اپنے کولیگس کے ساتھ، معاشرے کے عام انسانوں کے ساتھ، جو بھی آپ کے ساتھ برتاؤ میں آتا ہے اس کے ساتھ آپ کا برتاؤ کیا ہے، آپ کی زبان کیسی ہے، آپ کا چہرہ کیسا ہے، آپ کی سوچ کیسی ہے، آپ کا رویہ کیسا ہے، یہ ساری چیزیں نجی تعلقات میں آتی ہیں. یہ عنوان ہے اخلاق حسنہ. اور مظلوم کی مدد یہ بھی اسی اخلاق حسنہ کا حصہ ہے. وہ آتا ہے جب کوئی ظالم ظلم کرتا ہے اور وہ ظلم سے نہ رکے تو اور مظلوم کی مدد بھی آپ پر واجب ہے. تو مظلوم کی مدد نہ کرنا بھی بدخلقی ہے، بد اخلاقی ہے، پھر آپ مجرم ہیں اللہ کے. تو یہ ایک الگ سبجیکٹ ہو جاتا. تو آج کی گفتگو کا عنوان میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ کو، بلکہ دو تین آیات کریمہ کو بنایا. حلم، جس کو ہم تحمل بردباری کہتے ہیں، یہ ایک ایسی خوبی ہے، اخلاق حسنہ کی ایک ایسی خوبی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حلم کو، بردباری کو اپنی صفت قرار دیا ہے، اپنی صفت، اور فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور بڑا حلم والا ہے. اللہ بڑا بردبار ہے اور بڑا
بخشنہار ہے. تو بندے کو سکھایا کہ تو بھی بخشنے والا بن اور درگزر کرنے والا بن دوسروں کی خطاؤں پر، دوسرے کی زیادتی پر، اور کوئی زیادتی تجھ سے ہو جائے تو اس کو برداشت کرنے والا بن، ٹھنڈی طبیعت رکھ، بردبار بن. تو اللہ نے چاہا کہ وہ اپنی صفت کا عکس اپنے بندوں میں ڈالے. تو اخلاق حسنہ کا معیار یہ ہے، تخلقوا باخلاق اللہ، اللہ کے اخلاق کا رنگ چڑھا لو. اور سب سے زیادہ اللہ کے اخلاق کے رنگ میں جو رنگا گیا اور جس کے خلق سب سے زیادہ اللہ کے اخلاق میں بدل گئے، اور جو اللہ کی صفات کا رنگ جس پر چڑھ گیا اور اپنے بشری انسانی اخلاق و صفات اتر گئے اور الوہی صفات اور اخلاق جس میں آ گئے، اس ذات ستودہ صفات کا نام محمد مصطفیٰ ہے. آقا علیہ السلام سراپا الوہی اخلاق سے بہرور ہو گئے. اس لیے آپ کو فرمایا گیا انک لعلی خلق عظیم، کہ حضور علیہ السلام کے اخلاق کو اللہ نے عظیم کہا. اب اللہ چاہتا ہے کہ میرے اس خلق کا رنگ میرے باقی بندوں پر چڑھے، تو پھر اپنی صفت بیان کی کہ اللہ بڑے حلم والا ہے. پھر اللہ رب العزت نے سورہ ہود میں، پہلی آیت آل عمران میں ہے، پھر سورہ ہود میں اللہ رب العزت نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی خوبی بیان کی. ابراہیم علیہ السلام فرمایا ان ابراہیم لحلیم، میرا بندہ ابراہیم بڑا تحمل مزاج تھا، اس میں بڑی تحمل مزاجی تھی، ابراہیم میں بہت حلیم اور متحمل مزاج تھے. یہ ابراہیم علیہ السلام کی خوبی بیان کر رہی ہیں. اور اواہم، اور میرے حضور آہوزاری کرنے والے تھے اور منیب، اور میری طرف بہت رجوع کرنے والے تھے. اب آپ دیکھیے اس ایک آیت میں ابراہیم علیہ السلام کی تین صفتیں بیان کی ہیں. کتنی بولیے؟ تین. اب ان کی ترتیب دیکھیے، پچھلی دو صفتیں، دوسری اور تیسری صفت، وہ اللہ کے ساتھ تعلق میں کام آتی ہیں. پچھلی دو صفتیں اللہ کے ساتھ تعلق میں ہیں، اور جو پہلی صفت بیان کی وہ اللہ کے ساتھ نہیں، وہ بندوں کے ساتھ تعلق ہے. وہ یعنی اللہ کے حضور گریہ و زاری کرنے والے، وہ یوں بھی اللہ پاک فرما سکتے تھے کہ بے شک میرا ابراہیم بڑا اواہ تھا، ان ابراہیم اواہ حلیم منیب، یا اواہ منیب حلیم، کہ میرا ابراہیم میرے حضور بڑی گریہ و زاری کرنے والا تھا، میری طرف بہت قلبی رجوع کرنے والا تھا، اور میرے بندوں کے ساتھ بڑا متحمل مزاج تھا، ٹھنڈا مزاج رکھتا تھا. ترتیب تو یہ بنتی ہے نا کہ جو بندے کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، اس تعلق میں جو جو صفتیں اور جو جو خلق آتے ہیں، خوبیاں، ان کا ذکر پہلے ہو، وہ حقوق اللہ سے ہیں، اور جو تعلق بندے کا بندوں کے ساتھ ہے، حقوق العباد، ان کا ذکر بعد میں آئے. چونکہ پہلی دو خوبیوں کا تعلق توحید کے ساتھ ہے کہ بندہ اللہ کے ساتھ کیسا تعلق رکھتا ہے، اواہ ہے، توبہ کرنے والا، رجوع کرنے والا، گریہ وزاری کرنے والا، معافی مانگنے والا، اس کی بارگاہ میں ہر وقت حاضر رہنے والا، یہ سب روح توحید ہے. جو چاہیے تو یہ تھا کہ اس کا ذکر پہلے آئے، اور بندوں کے ساتھ کیسا ہے اس کا ذکر بعد میں آئے. لیکن یاد رکھ لیں، یہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، آپ کے اور میرے کلام کی طرح نہیں ہے. ہم بولتے ہیں تو کوئی لفظ پہلے لگا دیں، کوئی پیچھے لگا دیں، بھلے اس پیچھے والے لفظ کو پہلے آنا چاہیے تھا اور پہلے والے لفظ کو بعد میں آنا چاہیے تھا. ہماری گفتگو میں یہ ہوتا رہتا ہے، ہم سے یہ ہوتا رہتا ہے، مگر اللہ کے کلام میں ایسا نہیں ہوتا. اللہ پاک اپنے کلام میں ایک ایک لفظ کو بھی جہاں رکھتا ہے، اس سے بہتر رکھنے کی جگہ کوئی نہیں ہوتی. اب یہ ایک سبجیکٹ الگ ہے،
یہ سبجیکٹ اعجاز القرآن میں آتا ہے اور قرآن کی بلاغت میں آتا ہے. کبھی کسی وقت کوئی فرصت ہوئی تو کوئی میرا دل چاہتا ہے کہ 10-12 درس دوں آپ کو, خطاب کروں, اور وہ موضوع صرف اعجاز القرآن. وہ علماء زیادہ انجوائے کریں گے, ان کے لیے علمی ذخیرہ ہوگا, مگر اہل علم باقی بھی انجوائے. تو وہ سبجیکٹ میں اس کو ڈیل نہیں کر سکتا, پھر وہ موضوع ہٹ جاتا ہے. مگر اتنی بات یاد رکھ لیں, قرآن مجید کی بلاغت کا یہ حصہ ہے کہ ایک لفظ بھی قرآن میں ایسا نہیں آیا, ایک لفظ بھی قرآن میں ایسا وارد نہیں ہوا کہ جس جگہ وہ وارد ہوا کوئی امکان بھی ہو کہ اس لفظ کو اس سے اور جگہ رکھا جاتا تو معنی اور بہتر ہوتا, ایسا پورے قرآن میں نہیں ہے. جس جگہ جو لفظ آیا ہے اس سے بہتر کوئی اور جگہ اس لفظ کے وارد کرنے کی تھی نہیں. یعنی ایسا نہیں اللہ نے پیغام بھیج دیا, جبرائیل امین نے آ کے جملے بول دیے تو لفظ جس جگہ فٹ ہو گیا ہو گیا, ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ تو لفظ ہے, صیغہ بھی ایسا نہیں آیا, کوئی حرف بھی ایسا نہیں آیا, کوئی شد اور مد بھی ایسی نہیں ہے قرآن میں کہ بغیر شد کے بھی اگر 5 لفظ بھی اس معنی کو بیان کرتے تھے بلا تشدید تو اللہ پاک نے ایسا نہیں کہ یہ لفظ لگا دیا کہ اگر وہ لفظ لگتا تو اور بہتر معنی دیتا, ایسا نہیں. جو معنی جہاں بہترین ادا ہوتا تھا اس کے لیے بہترین لفظ چنا, بہترین جگہ چنی, بہترین اضافت چنی, بہترین ترتیب چنی اور بہترین صیغہ چنا. یہی وجہ ہے کہ قرآن جا بجا فصحا بلغا کو کہتا تھا تم اس قرآن جیسی ایک چھوٹی سی سورت بنا کے لے آؤ, اس قرآن جیسی چند آیتیں 10 آیتیں بنا کے لے آؤ. وہ عرب کے فصیح تھے, بلیغ تھے, شعرا تھے, ادب دان تھے, جاہلی ادب کی کتابیں موجود ہیں, قصیدے پڑھتے تھے, نظم لکھتے تھے, نثر بولتے تھے, طویل کلام لکھتے تھے, مسجع مکفا کلام لکھتے تھے, اشعار بولتے تھے, اور ان کے فواصل تھے, ان کے مقاطع تھے, ان کے فواتع تھے, اور ان کی بلاغت تھی, ان کی فصاحت تھی, ان کا تالیف کلام تھا, ان کا نظم الفاظ تھا, ان کی ادائیگی یہ معنی تھا, الغرض اتنا عبور تھا ان کو لغت پر, زبان پر, فصاحت پر, بلاغت پر, کلام میں روانی پر, کلام کی سلاست پر, کلام کی دقت پر, الفاظ کے چناؤ پر, کہ عربوں جیسا کوئی فصیح و بلیغ دنیا کی کسی زبان میں تاریخ میں نہیں ہوا. ان کو چیلنج کیا کہ چھوٹی سی سورت اگر یہ قرآن میں گھڑتا ہوں اور اللہ نے نہیں بھیجا تو میں بھی تو تم ہی میں سے ہوں نا, اگر میں نبی نہیں ہوں تو تم تو مجھ سے زیادہ بلیغ اور فصیح ہو, اس جیسی ایک سورت بنا کے دکھا دو, 10 جملے, آیتوں کا مطلب 10 جملے بنا کے دکھا دو. وہ قرآن کی 10 جملوں کا جواب نہیں بنا سکے, حتیٰ کہ ان کو تلواروں کا سہارا لینا پڑا. جنگ میں بڑی اینڈ پر لوگ جاتے ہیں, اگر دشمن کا صفایا چھوٹے طریقے سے کیا جا سکے تو جنگ و جدال میں جہاں اپنی جانیں بھی جائیں اور ان کی بھی جائیں, اس حادثے میں کوئی نہیں داخل ہوتا, جنگ آخری حربہ ہوتا ہے. دیکھو اگر دشمن کو ناکام کرنے کے لیے, اپنے مشن کو کامیاب کرنے, دشمن کو ناکام کرنے, اسے معاذ اللہ جھوٹا ثابت کرنے, اس کے پیروکاروں کو ہٹانے کے لیے آسان نسخے سے کام چل جائے تو جنگ پر اور قتال پر کوئی نہیں جاتا, یہ آخری حل ہوتا ہے. چونکہ جنگ اور قتال تو پھر انجام آپ کے ہاتھ میں ہی نہیں ہے نا, پتہ نہیں آپ کے سردار ہی مارے جائیں. پہلی جنگ ہوئی بدر کی تو ابو جہل جیسے لوگ مارے گئے. تو یہ بہت بڑا ایک حادثہ جو ہے, چیلنج ہوتا ہے, رسک ہوتا ہے, اس مرحلے میں کوئی داخل نہیں ہوتا اگر آسان طریقے سے دشمن کا علاج کر سکے. تو آسان علاج تجویز کر رہے تھے آقا علیہ السلام, فاتو بسورت من مصر, اس جیسی ایک چھوٹی سی سورت بنا دو, 10 جملے ہی بنا دو. کیا 114 سورتیں میں نے دی ہیں, 114 سورتیں میں نے تمہیں دی ہیں, تم ان میں سے 10 جملے اس کی مثل بنا دو, چند جملے اگر بنا دو اس جیسے تو پتہ چل جائے گا کہ اگر تم بنا سکتے ہو تو مان لیں گے کہ یہ میرے بنائے ہوئے جملے ہیں, یہ قرآن اللہ کا بھیجا ہوا نہیں ہے.
چیلنج 23 برس ہوتا رہا، فصحا بلغا مل کر 10 جملے قرآن کی فصاحت جیسے نہ بنا سکے، قرآن کی فصاحت اور بلاغت جیسے 10 جملے نہ بنا سکے۔ یہ ایک سمندر ہے، سمندر کیا، سمندر کو تو سی کہتے ہیں، یہ قرآن کی فصاحت و بلاغت ایک اوشنز ہیں، اوشن ہے، پیسیفک اوشن بھی پیچھے رہ جائے گا، اٹلانٹک اوشن بھی پیچھے رہ جائے گا، دنیا کے کل سمندر پیچھے رہ جائیں، یہ ایک نئی دنیا ہے۔ ایک ایک لفظ کہاں، جیسے نگینے جڑتے ہیں نا نگی، یہ اس بات کا اندازہ سنارا کر سکتا ہے صراف، یا ایک ڈیزائنر کر سکتا ہے، ایک آرکیٹیکٹ کر سکتا ہے۔ صراف کو پتا ہے کہ جب وہ بناتا ہے ایک ڈیزائن تو کون سا نگ کس کس رنگ کا کہاں لگانا ہے، وہ چھوٹا بڑا آگے پیچھے کر دے تو دیکھنے والے کی آنکھ کو چبھتا ہے، نہیں اس میں کوئی خرابی ہے، اس زیور میں اس میں کوئی نقص ہے، نظر آتا ہے۔ اتنے خوبصورتی سے وہ جوڑتا ہے اور جڑ دے ہر چیز جڑ دیتا ہے کہ وہ ایسے لگتا ہے کہ اس سے بہتر اس رنگ کے نگ کا اور اس سائز کے نگ کا اور کوئی جگہ ہی نہ تھی۔ یہ تو ایک عام سادہ سی ایک مثال ہے۔ اس طرح آپ جب آرکیٹیکٹ کو لیتے ہیں، عمارت کا نقشہ بناتا ہے، کامل آرکیٹیکٹ وہ ہوتا ہے کہ وہ ہر چیز کے سائز بناتا ہے، اس کے کلر بناتا ہے، اس کے ڈیزائن بناتا ہے، ہوا پہنچاتا ہے، روشنی پہنچاتا ہے، اتنا نظام کرتا ہے۔ جب آپ تیار شدہ مکان دیکھتے ہیں سوچ کے کہتے ہیں کہ اس سے بہتر ایڈجسٹمنٹ ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ یہ میں آپ کو صرف مثال دے رہا ہوں، یہ بات سمجھ میں تو آتی ہے نا، سمجھ میں آتی ہے نا۔ اس کو آپ اونچا کرتے چلے جائیں، اونچا کرتے چلے جائیں، کرتے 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 قرآن تک جا پہنچے۔ یہ تو بندوں کی مصنوعات ہیں نا، بندوں کی تخلیقات ہیں، قرآن تک چلے جائیں۔ تو چیلنج ہو فصحا اور بلغا کو کہ اس جیسے چند جملے بول دو۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ہو الابتر۔ آپ تینوں چھوٹی آیتوں کا وزن دیکھیں اور وزن کے اینڈ پر مقاطع، ہر ایک کے فصل کو دیکھیں، وزن دیکھیں، شعر بھی نہیں ہیں اور شعر سے خوبصورت آواز بھی ہے۔ یہ ایک موضوع الگ ہے، میں ادھر جانا نہیں چاہتا، وہ سبجیکٹ رہ جائے گا۔ یعنی کیا کمال ہے قرآن کا۔ مثلا جنت میں چشمے کا ذکر ہے، صرف لفظ نہیں، چناؤ نہیں، لفظوں کے صیغے بھی اس طرح ہیں کہ اگر کسی کی زبان عربی ہو، زبان عربی ہو، قرآن کو نہ بھی جانتا ہو، وہ صیغے سے اس کی معنی کی تہ تک جا پہنچتا ہے۔ مثلا جنت میں کچھ چشمے ہوں گے جن کا ذکر قرآن نے کرنا چاہا کہ چشمے بہ رہے ہوں گے، چشمے بہ رہے ہوں گے، بہاؤ کا ذکر کرنا تھا۔ کسی جگہ ذکر چاہا قرآن نے کہ وہاں سے چشمے پھوٹیں گے، چشمے پھوٹیں گے۔ اب ایک ہی مثال کر کے میں ادھر آ جاتا ہوں، جہاں چشموں کے بہنے کا ذکر ہے، بہاؤ کا، وہاں لفظ استعمال کیے سورہ الرحمن، عینان تجریان فیہما عینان تجریان، چونکہ چشمے بہ رہے ہیں اور جب پانی بہ رہا ہوتا ہے آرام سے، اس میں بہاؤ ہوتا ہے، اس بہاؤ میں ایک سکون ہوتا ہے، اس میں ایسا پھوٹنا نہیں ہوتا، بہاؤ میں پھوٹنا نہیں ہوتا، بہ رہا ہوتا۔ جہاں بہاؤ تھا اس میں سکون چاہیے تھا، ایک حرف بھی تشدید والا نہیں لائے۔ فیما عینان تجریان، اور پھر عینان، پھر تجریان۔ ان اگر کسی کو تھوڑی سی سدھ بدھ ہو اس کی سمجھ میں آئے گی، لفظ سن کر پتہ چلے گا جیسے کوئی چیز بہتی جا رہی ہے، جیسے بہتی جا رہی ہے، بہاؤ ہے۔ فیما عینان تجریان۔ اب انہی چشموں کا ذکر آگے ہے اور جگہ، وہاں مراد کیا تھی، وہاں سے چشمے پھوٹیں گے، تو جب پھوٹنے کی بات تھی وہاں فرمایا عینان نداختان، نداختان، دعات پر شد لگائی۔ اب میں لفظ بولتا ہوں نداختان، اب نداختان آپ کو عربی نہیں آتی مگر بغیر عربی جانے نداختان سے بہاؤ کا معنی سمجھ میں آ رہا ہے یا پھوٹنے کا معنی، بولیے ایمانداری سے بتاؤ۔
نداختان نداختان، اس میں کوئی چیز پھٹ رہی ہے اور کوئی چیز پھوٹ رہی ہے یا آرام سے بہہ رہی ہے، کیا فیلنگ ہے؟ یہ قرآن کا فہم ہے فیلنگز کے اعتبار سے، صوتی احساسات. قرآن کے لفظ میں صوتی نغمگی، صوتی معنویت بھی ہے. ہر لفظ کا ایک جو صوت ہے، ساؤنڈ، لفظ کی جو آواز، اس آواز سے بھی معنی نصیب ہوتا ہے. کون پیدا ہوا اس کائنات میں جو قرآن جیسا کلام دے سکے؟ تکیے لگا کے بیٹھے ہوں گے جنت میں، سکون سے بیٹھے ہوں گے. ان کا سکون سے، خوشی سے بیٹھنا بیان کرنا مقصود ہے. جہاں سکون راحت کی بات ہوگی، قرآن کے اس کسی ایک مقام پر شد نہیں آئے گی، چونکہ شد تشدید ہے. تشدید، تشدید سکون کے خلاف ہے. آپ جب لفظ بولتے ہیں نا، جس میں شد آ جائے اس کو کہتے ہیں مشدد، اور جس میں شد نہ ہو اس کو بولتے ہیں سکون. جہاں بیان راحت کا ہو، وہاں قرآن میں ایک حرف بھی مشدد نہیں بیان ہوتا. یہ انسان کر سکتا ہے ایسا؟ متقین علی رفرف. اب آپ دیکھیے، ان کو سکون سے بٹھایا ہے، کسی جگہ شد نہیں آئی. متقین، اور متقین کے لفظ میں ایسے ہے جیسے ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں سکون کے ساتھ. علی رفرف، نیچے جا رہی ہے آواز، رفرف، جیسے ایک ٹھہراؤ ہے، سکون ہے، طبیعتوں میں ایک ملاحت ہے. یعنی قرآن مجید جو بیان کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے حروف اور الفاظ کا بھی وہ چناؤ. یہ ایک الگ ہے. کسی وقت کوئی 10-11 دروس کا کوئی ماحول اگر وقت ملا تو یہ میں یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے، انشاءاللہ کروں گا اس کو. یہ علوم القرآن میں سے ہے. تو میں اسی ضمن میں یہ کہہ رہا تھا، دیکھیے انسان سوچتا، اگر انسان کا بنایا ہوا قرآن ہوتا نا، تو وہ سوچتا ہے کہ جو رشتہ اللہ سے ہے اس کا ذکر پہلے آئے. تو ذکر یوں ہوتا، ان ابراہیم اواہ منیب حلیم. اواہ یعنی ابراہیم، میرے حضور بڑی توبہ کرنے والے، گریہ ازاری کرنے والے، میری طرف بڑا رجوع کرنے والے، اور لوگوں کے ساتھ معاملے میں بڑا تحمل مزاجی اور نرمی برتنے والے تھے. چاہیے یوں تھا، اللہ کا رشتہ پہلے، بندوں کا رشتہ بعد میں. نہیں، لیکن یہ قرآن کی دیکھیے، یہ قرآن کا سلیقہ ہے جو سکھاتا ہے. اور یہ دین کو، میں نے کہا کہ دین کا خلاصہ خلق حسن ہے. اس نے پہلے ابراہیم علیہ السلام کے اخلاق کا وہ حصہ بیان کیا جس کا تعلق بندوں سے ہے. ان ابراہیم لحلیم، میرا ابراہیم بڑے حلم والا، بردباری والا تھا. اس کے بعد اواہ منیب، تو اپنی ساتھ جو تعلق کی دو جہتیں ہیں ان کا ذکر بعد میں کیوں کیا؟ اللہ پاک یہی تو سمجھانا چاہتا ہے، بندے میرے حضور بشک تو گڑ گڑا کے ساری رات روتا رہے اور توبہ کرتا رہے، رجوع کرتا رہے، جب میرے بندوں سے تو بڑے غصے کے ساتھ، روڈ طریقے سے اور بڑے اکھڑ طریقے سے بات کرتا ہے، تو تیرا میری بارگاہ میں گڑ گڑانا بے معنی ہے. جا، مجھے کیا چاہیے تیری توبہ، تیرے گڑ گڑاہٹ کو میں نے کیا کرنا ہے، یہ سب بکاری ہے. اس لیے کہتا ہے، اگر میری بارگاہ میں توبہ گریہ وزاری کرنی ہے تو میرے بندوں کے ساتھ بردباری کر. اگر میرے ہاں گریہ وزاری کرنی ہے تو پہلے میرے بندوں کے ساتھ بردباری کر. میں تمہاری بردباری دیکھوں، پھر تنہائی میں جب گریہ وزاری کریں گے آپ، تو میں سمجھوں گا کہ یہ صحیح گریہ وزاری ہے. اس لیے ترتیب یہ رکھی. اچھا، اللہ پاک نے پہلے اپنی صفت بیان کی، حلیم، کہ میں حلیم ہوں. پھر فرمایا میرا بندہ جد الانبیاء ابراہیم بڑا حلیم تھا. اور پھر دیکھیے، ان ابراہیم حلیم بھی ہو سکتا ہے. آپ میری بات کو سمجھ گئے نا؟ ان ابراہیم حلیم بھی ہو سکتا ہے. یہ تو مبتدا اور خبر ہے، خبر دی جا رہی ہے، مگر حلیم سے پہلے لام لگائی تاکید کے لیے. اور وہ جو تاکید کی لام لگی، اس نے معنی پیدا کر دیا، صرف تحمل مزاج نہیں تھا، لا تاکید لگانے سے بڑا تحمل مزاج تھا. لحلیم، ایک ایک حرف، قرآن ایک ایک حرف کے ذریعے پورا ایک پیغام دے دیتا ہے.
پھر جب اپنی حلیمی بیان کر دی، ابراہیم علیہ السلام کی بر کر دی، اب آگے آئے، پھر ابراہیم علیہ السلام کو ہم نے بیٹا دیا، سورہ صافات آیت نمبر 99-101، صافات میں فرمایا ابراہیم نے مانگا مجھ سے بیٹا، رب کریم رب حلیم، بڑھاپے میں مجھے اولاد دے، فرمایا رب حب لی من الصالحین، ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین، اللہ کی بار فرمایا، عرض کیا رب حب لی من الصالحین، میرے اللہ، ابراہیم علیہ السلام جا رہے تھے ملک شام کی طرف ہجرت کر گئے اور عمر ہو گئی تھی 90 برس، جب نکلے بابل سے نمرود نے جب آگ میں ڈالا تھا اس وقت آپ کی عمر مبارک 32 سال کے قریب تھی، جوان تھے، کیا 32 برس عمر مبارک تھی، جوان تھے، جب نمرود کی آگ کا واقعہ پیش آیا آپ چھوڑ کے نکل گئے، ملک شام گئے، مصر گئے، آپ ممالک میں گئے ہجرت کر کے، جب اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے اور پہلے اسحاق علیہ السلام، اس وقت عمر 90 برس سے اوپر ہو چکی تھی، اور جو آپ کا چچا تھا آزر وہ اسی نمرود کی آگ کے ایک انگارے سے جل کے مر گیا تھا، یہ ایک ضمنی بات آ گئی موضوع سے ہٹ کر، مگر ایک عقیدے کا مسئلہ ہے، فروئی مسئلہ، چچا آزر جو ہے وہ بابل میں ہی مر گیا تھا، آگ کی چنگارے اڑے، اس نے کہا یہ اس آگ کے لگانے میں میرا بھی، بھڑکانے میں میرا بھی کنٹریبیوشن ہے، اس نے کہا یہ نمرود نے جو آگ جلائی اس چتا میں میرا بھی کام ہے، اتنی بات کہی آگ کی ایک چنگاری نکلی، اس میں جل کے بھسم ہو گیا، مر گیا، تمہارا کنٹریبیوشن ہے تو پھر انجام لے لو اپنے، اس کے بعد چونکہ پالا اس نے تھا، آپ کے والد گرامی تو بہت پہلے وصال فرما گئے تھے، حکم آیا کہ یہ مشرق ہے تو مشرقوں کے لیے دعا نہیں کرنی، اللہ کے نبی کو حکم آ گیا دعا نہیں کرنی، عمر تھی 30-32 برس، اب بیٹے ملے 90 برس کی عمر میں، اس لیے کہا کہ باری تعالیٰ اب تو میں جا رہا ہوں ہجرت کر کے اور یہ عالم، اور وہاں سے مکہ جانا ہے، کعبۃ اللہ تعمیر کرنا ہے، تو مجھے ایک بیٹا دے دے تاکہ ایک بیٹا اس کی نسل القدس میں آباد ہو اور تیرا یہ گھر جو مسجد اقصیٰ کا گھر آباد کرے، ایک بیٹے کی نسل، اور دوسرے بیٹے کی نسل مکہ میں جا کے کعبے کو آباد کرے، پھر جب مکہ آئے تو آپ نے دعا کی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، یہ جو ہے، اور اس میں پھر جو فرمایا رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ جو والدین کی بخشش کی دعا کی یہ مکہ معظمہ میں کی، جس وقت عمر آپ کی 95 برس کے قریب تھی، تو والدین کی بخشش کی دعا کی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا کوئی تعلق آزر کے ساتھ نہ تھا جو آپ کا چچا تھا، آپ اپنے، چونکہ اس سے تو منع آ گئی تھی قرآن مجید میں، آپ اپنے حقیقی والدین کی بخشش کی دعا کر رہے تھے جو مومن تھے، جو مومن تھے، یہ تو بائی دی وے بات آ گئی، اب دعا میں کلمات کیا کہے، عرض کی رب حب لی من الصالحین، اے مولا مجھے صالحین میں سے ایک فرزند عطا فرما، ایک نیکوکار فرزند عطا فرما، نیک صالح فرزند عطا فرما، اللہ سے یہ مانگا، اللہ نے جواب دیا، وہ بھی سن لیں، کیا آپ مانگ رہے ہیں کہ مجھے ایک نیک اور صالح فرزند عطا فرما، اب اللہ پاک نے نیک اور صالح کی تعریف کیا کی ہے، جواب آیا فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے، انہوں نے مانگا نیک اور صالح بیٹا، ہم نے ان کو خوشخبری دی، ابراہیم تجھے حلم والے تحمل متحمل مزاج بردبار بیٹے کی بشارت دیتے، تو پتہ چلا کہ بردبار متحمل مزاج لوگ ہی صالح ہوتے ہیں، صالح وہی ہے جو بردبار ہو، صالح نیکوکار وہی ہے جس کی طبیعت میں حلم برداشت نرمی ہو، بردباری ہو، اور بردبار ہی صالح ہے،
اللہ پاک نے ان کو اس طرح جوڑ دیا ایسے. آپ نے مانگا باری تعالیٰ مجھے صالح بیٹا دے, اللہ نے فرمایا میں نے تجھے بردبار بیٹے کی بشارت دے دی. تو معنی متعین کر دیا کہ صالح کسے کہتے ہیں, جو بردبار. لہذا یہ جو ہماری طبیعتوں میں بڑا غصہ اور جلال ہوتا ہے نا, اور بھڑکتے ہیں اور پھدکتے ہیں اور چیختے چہاڑتے ہیں اور غصے میں آتے اور جلال میں آتے ہیں, بردباری جب نہیں ہوتی, بردباری کے بغیر صالحیت نہیں ہے, کوئی صالح نہیں ہوتا, بقایا سب کاریگری ہے بس, بقایا سب کاریگری ہے. کوئی طبیعت میں غصہ ہے, اب وہ جو عقیدت مندوں کو کہیں کہ حضرت صاحب بہت جلال والے ہیں, یہ تو لفظ ہیں, یہ تو لفظ ہیں, آپ کریں تو آپ کو میں کہوں یہ غصے والا ہے, میں کروں تو کہہ دیں بلا حضور حضرت صاحب بڑے جلال والے ہیں, بس عزت کا لفظ ہو. شے تو ایک ہی ہے بھائی, شے تو ایک ہی ہے نا, غصہ آگ سے نکلا ہے, شیطان بھی آگ سے بنا تھا, غصہ شیطان کا حصہ ہے. اب لقب جو چاہیں بنا دیں کسی کے لیے, یہ والے ہیں یہ والے ہیں, سارے صالحیت بردباری کا نام ہے. آپ سمجھیں یہ جو رفاقت ہے, یہ مشن, یہ بردباری سکھانے کا مشن ہے. اگر قائدین کارکنان اپنی طبیعت میں بردباری نہیں لاتے اور حلیم الطبع نہیں بنتے, حلیم درگزر کرنے والے, نرم طبیعت رکھنے والے نہیں بنتے, تو اس کا مطلب ہے صالحیت کا بھی انکار ہو گیا, صالح نہیں ہیں ہم. تو یہ اللہ پاک نے جو قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کو تعریف بتائی نا کہ صالح کون ہے, حدیث پاک میں ہے, امام مسلم نے روایت کی یہ حدیث عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور ترمذی اور ابو یعلا نے, حدیث صحیح ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کے ایک صحابی تھے عبد القیس اشج, کیا نام تھا, عبد القیس اشج کہتے تھے, وہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابی بیٹھا عبد القیس. آقا علیہ السلام نے فرمایا, اور یاد رکھ لیں جب یہ جملہ اللہ کا نبی بولتا ہے تو وہ وحی ہوتی ہے, یعنی اللہ نے اس نبی کو مطلع فرمایا ہوتا ہے, اللہ کی طرف سے بولتا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان فیک خصلتین, صحیح مسلم کی حدیث ہے صحیح, اے عبد القیس تمہارے اندر دو خصلتیں ہیں ایسی, یحبہم اللہ تعالی, تمہارے اندر دو خوبیاں ایسی ہیں اللہ ان خصلتوں, تمہاری دو خصلتوں سے بڑے پیار کرتا ہے. ایک اپنے صحابی سے فرما رہے ہیں تمہارے اندر دو خصلتیں ہیں اللہ ان سے پیار کرتا ہے. اب اللہ کا نبی ایسے نہیں کہہ سکتا کہ اللہ ان سے پیار کرتا ہے, اگر اللہ پیار نہ کرتا ہو تو یہ جملہ اللہ کے نبی کی زبان مبارک پر نہیں آ سکتا, یہ اللہ کی خبر ہے, اطلاع ہے. تمہارے اندر دو خصلتیں ایسی ہیں عبد القیس کہ اللہ ان سے بہت پیار کرتا ہے. پوچھا آقا کون سی, آقا نے فرمایا الحلم والعنات, ایک حلم اور بردباری اور دوسری وقار اور تمکنت, وقار. تو ان دو خصلتوں سے اللہ پیار کرتا ہے, یعنی دونوں کو جمع کریں تو ایک شخصیت وجود میں آتی ہے, واہ واہ واہ, یہ حسن خلق ہے. یعنی طبیعت میں بردباری, توازو انکساری, یہ بڑا عجیب ایک جوڑ ہے. جو بردباری ہے, بردباری اور توازو اور انکساری, یہ آپس میں ایک ہی حقیقت کے دو رخ ہیں. توازو اور انکساری بغیر بردباری کے نہیں آ سکتے. اگر طبیعت گرم ہو تو توازو انکساری نہیں آ سکتے. یہ تو بندہ نہیں کر سکتا کہ ایسے توازو انکساری میں سر جھکا کے کھڑا ہو اور آہستہ آواز بولے, چونکہ تاریخ میں آہستہ بولنا ہے, اور آہستہ آواز میں کہے کہ مجھے اگر وہ اعتکاف میں یہ وعدہ نہ لیا ہوا ہوتا نا تو میں پھر تمہیں مزہ چکھا دیتا. بولے آہستہ, انہوں نے وعدہ لیا تھا بھائی آہستہ بولنا ہے, اگر اعتکاف میں میں وعدہ کر کے نہ آتا نا, انہوں نے فرمایا تھا بھائی آہستہ بولنا ہے, آہستہ بولنا ہے,
اگر یہ وعدہ نہ کیا ہوتا تو میں تیری ست پشتاں نوں دس دیندا بھی تینوں لگ پتہ جانا. یہ تو کوئی بردباری نہیں ہے. یعنی تو میں نے کہا تواضع اور انکساری بغیر بردباری کے نہیں آتے. پہلے طبیعت سے غصہ نکلے, ٹھنڈا پن آئے, حلیمی آئے, برداشت تحمل آئے, پھر تواضع و انکساری حسن بن جاتا ہے. تو ادھر کہا کہ حلیم اور بردبار ہو, یعنی متواضع اور صاحب انکسار ہو. اب جب انکساری آتی ہے, ہمبلنس ہیوملٹی جب انکساری آتی ہے تو ساتھ فرمایا یہ بھی نہیں کہ ایسے مریل سا ہی لگے, نہیں طبیعت میں وقار بھی ہو. واہ واہ, طبیعت میں وقار بھی ہو, ایسا نہیں کہ ساتھ بے وقار سا بندہ لگے. آقا علیہ السلام اپنی امتی کو نرم بھی دیکھنا چاہتے ہیں اور باعزت بھی دیکھنا چاہتے ہیں, اور اللہ اپنے بندے کو متواضع منکسر بھی دیکھنا چاہتا ہے اور با وقار با تمکنت بھی دیکھنا چاہتا ہے کہ چلا آ رہا ہو تو اس کی شخصیت سے وقار بولے, طبیعت سے نرمی بولے, طبیعت سے نرمی پھوٹے اور شخصیت سے وقار پھوٹے, عزت پھوٹے. یہ دو چیزیں جمع ہو تو وہ اللہ کا مقرب بندہ ہے, وہ صاحب خلق حسن ہے. دیکھو دو چیزیں آقا نے جمع کی. یہ اپیرنٹلی دونوں چیزیں, وقار ایک ہوتا ہے اکڑ کا وقار, وہ تواضع اور انکساری اور حلیمی کے خلاف ہو جاتا ہے. ایک بندہ چاہتا ہے نا کہ ایسے یہ وقار سے چلنا, اکڑ کے سینہ تان کے گردن اٹھا کے چلنا, یہ ایک معنی ہو سکتا ہے وقار کا. اگر وقار اس معنی میں لیں گے تو وہ تحمل بردباری اور انکسار ختم ہو جائے گا. فرمایا اصل خلق یہ ہے کہ تواضع حلیمی اور انکسار بھی ہو اور ادھر تمکنت اور وقار بھی ہو. مطلب ہے بندہ پیدائشی یتیم ہی نہ لگے. میری سمجھ آ گئی؟ مطلب ہے اس کو کوئی دیکھے تو ایسے لگے کہ ابھی مانگ رہا ہے کچھ, مانگنے کو مانگنا مانگنے والا ہے, پیدائشی یتیم ہے. پیدائشی میں یہ بھی نہ لگے, اس سے وقار چلا جاتا ہے. اگر دیکھنے میں پیدائشی یتیم مسکین بھوکا منگتا سائل لگے تو اس کی بات جب دین کی بات کرے گا کون سنے گا اس کو دین کا سودا؟ جب اس کی طبیعت میں وقار ہی نہیں ہے تو جب دین کا نمائندہ بن کے جائے گا کون اس کی بات کو لے گا؟ اس لیے ضروری ہے حضور کا جو امتی ہے وہ اپنی وقار کے لیے لباس بھی ستھرا پہنے, خوبصورت لباس پہنے, اجلا استری شدہ پہنے, میلا نہ پہنے, با وقار لباس پہنے. اگر ٹوپی پہنتا ہے تو ٹوپی وقار کے ساتھ ہو. میری بات آپ سمجھیں؟ لباس پہنتا ہے بھلے جبہ پہنے, کوٹ پہنے, ٹائی پہنے, شلوار قمیض پہنے, جو بھی لباس پہنے اس میں وقار ہو, ستھرا پن ہو. ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے, وہ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. اللہ جمیل ہے, وہ جمال کو پسند کرتا ہے. اللہ صفائی کو پسند کرتا ہے, نظافت کو پسند کرتا ہے. آقا علیہ السلام نظافت کو پسند کرتے ہیں. آدھا دین نظافت اور ستھرا پن ہے. اس سے کیوں؟ وقار ملتا ہے. داڑھی ہے, لباس ہے, سر ہے, بال کنگھی کیے ہوئے ہوں, ایسے الجھے ہوئے نہ ہوں, الجھے ہوئے نہ ہوں, کپڑے صاف ستھرے ہوں, سلوٹوں والے نہ ہوں, میلے کچیلے نہ ہوں, ہاتھ چہرہ میلا نہ ہو, تاکہ کوئی آپ سے ہاتھ بھی ملائے تو یہ نہ کہے کہ میلے کچھ, نہیں ہاتھ ستھرا ہو, پتہ چلے کہ مصطفیٰ کا غلام ہے, آقا کا غلام ہے. یہ میں نے یہ پیکر حضور کے اخلاق کا بیان کرنا ہے, کسی ایک رات باری آئے گی اس کی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام میں کتنی نظافت تھی, کتنی نظافت تھی. جس راہ سے گزر جاتے تھے اگر لوگوں کو پتہ نہ ہوتا کدھر گئے ہیں تو رستے کی خوشبوئیں بولتی تھی کہ مصطفیٰ ادھر سے گئے. اللہ پاک نے فرمایا کہ ادھر طبیعت میں انکسار ہو, طبیعت میں انکسار ہو اور شخصیت میں وقار ہو. ان دو کو جمع کریں نا تو ایک شخصیت وجود میں آتی ہے, اس کو اپنانا چاہیے. اس کو بعض لوگ پرواہ نہیں کرتے, بس ایسے ملنگ سے رہتے ہیں,
ٹھیک ہے، بعض لوگوں کو اس کی پرواہ نہیں ہوتی، مگر نہیں، آپ آقا کے امتی ہیں، دین کے نمائندے ہیں، آقا کے غلام ہیں، اللہ کے بندے. اللہ چاہتا ہے میرا بندہ با وقار لگے، بے وقار نہ لگے. دنیا دار کے ساتھ جب آپ ملتے ہیں تو مالدار مال دولت کی وجہ سے ویسے ہی اس کا چہرہ سرخ ہوتا ہے، خوراک، اچھی خوراک، اے سی کنڈیشن، ایئر کنڈیشن کمرے، رہائش، کھا پی کے وہ خوب صحیح لگتا ہے. غریب بیچارہ ویسے کمزور لگتا ہے، اس کسی ہڈیوں پہ اس کا مسل بھی کم ہی ہوتے ہیں، اعصاب غریب ہے. ایک اس کی غربت ہے، دوسرا یہ الگ چیز ہے. مگر اگر وہ اپنی شخصیت میں، لباس میں، وضاقت میں اور وقار میں چلنا بھی ہے، نہ بہت تیز چلیں وہ وقار کے خلاف ہے، اور نہ آہستہ اکڑ کے چلیں وقار کے خلاف ہے. نہیں، ایک اعتدال کے ساتھ چلیں، اعتدال سے چلیں، نہ بہت تیز بولیں یہ وقار کے خلاف ہے، اور نہ جبر کے آہستہ کر کے اس طرح متکبرانہ طریقے سے بولیں. بولیں تو اس میں اعتدال ہو، وقار ہو، بیٹھیں تو وقار سے بیٹھیں، تو ایسا وقار جس میں تکبر بھی نہ آئے. اس لیے میں نے کہا ادھر انکسار، ادھر وقار، تکبر بھی نہ آئے، رعونت بھی نہ آئے، اکڑ بھی نہ آئے. کیا؟ تو یہ دو چیزوں کو ملائیں تو پھر وہ مفہوم ادا ہوتا ہے آقا علیہ السلام. جیسے میں نے کہا کہ اللہ جمیل ہے، خوبصورت ہے، حسین ہے، وہ حسن اور جمال کو پسند کرتا ہے. اس طرح صحیح مسلم کی حدیث اسی حلیمی کی باب میں آقا علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ رفیق، اللہ پاک رفیق ہے. یہ جو میں نے تحریک مناج القرآن کے رکن کو شروع سے رفیق کا ٹائٹل دیا تھا، آپ رفیق کہلاتے ہیں نا، کیا آپ کو طالب کا ٹائٹل نہیں دیا، مرید کا ٹائٹل نہیں دیا، وغیرہ وغیرہ بہت ٹائٹل چل، وہ نہیں دیا، رفیق کا ٹائٹل دیا. اس کے دو معنی، کیا دو معنی؟ ایک تو اللہ کا نام ہے، کبھی یہ پتہ چلا آپ کو پہلے ذہن میں آیا؟ رفیق اللہ کا نام ہے، اللہ کی صفت ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، کتاب البر والصلہ باب فضل الرفق، حدیث نمبر 2593. چونکہ خاص بات کر رہا ہوں تو حوالہ پورا دے دیا، صحیح مسلم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، فرماتی ہیں حضور علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ رفیق، اللہ رفیق ہے. کیا معنی؟ اللہ بڑا نرم ہے. تو ایک رفاقت کا، رفیق کا معنی، نام رکھ، عنوان رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کو پتہ چلے کہ ہمارے اندر ان بلٹ خوبی نرمی کی ہونی چاہیے، لطف و کرم اور نرمی اور تحمل مزاجی. رفیق، اللہ رفیق ہے، یعنی بڑا نرم ہے اپنے بندوں پر، نرمی کرنے والا ہے. کیا؟ نرمی کرنے والا ہے. وَيُحِبُّ الرِّفْقَ، اور نرمی کو پسند بھی کرتا ہے، خود بھی نرمی فرمانے والا ہے اور نرمی کو اللہ پسند کرتا ہے. اور دوسرا رفیق کا معنی صحبت اور تعلق اور سنگت اختیار کرنے والا. ایک نرمی کا معنی، ایک سنگت کا معنی. یہ دو چیزیں اگر ہر رفیق اپنے اندر جمع کر لے اس کو مقصود مل جاتا ہے، مقصود مل جاتا ہے. تو فرمایا اللہ پاک رفیق ہے، رفق یعنی نرمی کو پسند فرماتا ہے. وَيُعْتِ عَلَى الرِّفْقِ مَا لَا يُعْتِ عَلَى الْعُنْفِ، اگر کسی بندے کے مزاج میں نرمی آ جائے، طبیعت میں نرمی آ جائے، تو صرف نرمی پر، نرم طبیعت پر اللہ اتنا اجر عطا کرتا ہے کہ اتنا اجر کبھی بھی سختی پر نہیں دیتا. تو نرمی پہ اجر ملتا ہے، سبحان اللہ، نرمی پہ اجر ملتا ہے. اور اس کا، نرمی کا ایک مظاہرہ دیکھیے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی، کہ ایک عربی آیا، دیہاتی شخص، آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں، مسجد کے اندر، ہم تو مسجد نبوی کہتے ہیں نا، آقا علیہ السلام کی، اس مبارک مسجد نبوی کے اندر
آقا علیہ السلام تشریف فرما ہیں اور جلیل اور قدر صحابہ بھی بیٹھے ہیں. اس مجلس میں عرابی آیا, اس نے آ کے کوئی بات کی, اور وہ دیہات سے آیا تھا, اس کو ادب آداب معلوم نہیں تھے, تو اس کو پیشاب آیا تھا, پریشر تھا. اس نے آقا علیہ السلام کے سامنے مسجد نبوی کے صحن میں کھڑے کھڑے پیشاب کر دیے. صحابہ کرام دوڑے اس کو پکڑنے لگے, تو ایک روایت میں ہے کہ آقا علیہ السلام نے ان کو وہیں روک لیا, ابھی کچھ نہ کرو, اس بیچارے کا رک نہ جائے پیشاب, اس سے تکلیف ہو جائے گی, اس کو بٹھا دیا. اور انہوں نے کہا کہ یہ اس نے مسجد کو ناپاک کر دیا. فرمایا اس کو آداب معلوم نہیں ہے, یہ ہے نرمی, اس کو آداب معلوم نہیں ہے کہ پیشاب یہاں کرنا ہے یا نہیں کرنا. تم کیا کرو, اس کے سامنے ڈول پانی کے بھر کے بہا دو, پاک کر دو, وہ بہا دیں کے عمل کو دیکھ کر اس کو سمجھ آ جائے گی کہ مسجد میں پیشاب نہیں کیا کرتے. آقا علیہ السلام نے فرمایا فَإِنَّمَا بُعِثْتُمْ مُيَسِّرِينَ وَلَمْ تُبْعَثُوا مُعَسِّرِينَ, اللہ نے تمہیں آسانیاں پیدا کرنے والا بنا کر بھیجا ہے, سختی کرنے والا نہیں بھیجا. اللہ نے تمہیں آسانی کے لیے بھیجا ہے, سختیوں کے لیے نہیں بھیجا. یہ آقا علیہ السلام نے فرمایا. اس سے آپ اندازہ کریں کہ جس رفق اور نرمی کی آقا علیہ السلام بات کرتے ہیں اس نرمی کا مفہوم کیا ہے. اس حد تک, اس حد تک, یہ تو اللہ کا بڑا کرم ہے نا, ایسی نرمی نصیب ہو جائے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر روایت کرتی ہیں, اور یہ حدیث بھی صحیح مسلم کی حدیث صحیح ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا ان الرفق لا یکون فی شیء الا زانہ ولا ینزع من شیء الا شانہ. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ نرمی, نرمی ایک ایسی چیز ہے کہ جس شے میں داخل ہو جائے اسے خوبصورت بنا دیتی. واہ واہ. ان الرفق لا یکون فی شیء الا زانہ, جس شے میں نرمی آ جائے اس کو خوبصورت بنا دیتی. ولا ینزع من شیء الا شانہ, اور جس شے سے نکل جائے اسے بدصورت بنا دیتی. تو آقا علیہ السلام نے تعریف فرما دی کہ خوبصورتی نام ہی نرم طبعی کا ہے, نرمی کا ہے. چہرے پر نرمی آ جائے تو چہرہ خوبصورت لگے گا, چہرے پر سختی آ جائے تو بدصورت لگے گا. طبیعت اور معاملے میں نرمی ہو تو طبیعت خوبصورت ہوگی, سختی ہو تو طبیعت بدصورت ہوگی. حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا من یحرم الرفق یحرم الخیر, اور ایک حدیث میں ہے کل کا. آقا علیہ السلام نے فرمایا جس شخص کو نرمی سے محروم کر دیا گیا, جس کی طبیعت سے نرمی لے لی گئی, اس میں نرمی نہ رہی, فرمایا اس سے ساری خیر نکل گئی, ساری خیر نکل گئی, ساری خیر سے محروم ہو گیا. گویا نرمی ساری خیر کا نام ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, ایک دن آقا علیہ السلام صحابہ کرام کی مجلس سے مخاطب ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں الا اخبرکم بمن یحرم علی النار او بمن تحرم علیہ النار. آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ کرام سے کیا آج میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ دوزخ کس پر حرام کر دی گئی ہے, کون شخص دوزخ پہ حرام کر دیا گیا ہے اور کس پر دوزخ حرام کر دی گئی. پوچھا فرما بتاؤں کون دوزخ پہ حرام ہو گیا ہے, یعنی وہ دوزخ میں نہیں جائے گا, اور کس پر دوزخ حرام کر دی گئی ہے, یعنی دوزخ اس کے لیے قطعی طور پہ نو کر دی گئی. بتاؤں, یعنی دیکھو دو طریقے سے بتایا آقا نے. صحابہ کرام نے عرض کیا جی یا رسول اللہ بتائیں کون خوش نصیب ہے جس پر دوزخ حرام کر دی گئی. اب دوزخ کے حرام کر دینے کا معنی یہ ہے کہ اب وہ دوزخ نہیں جاتا, معمولی جملہ نہیں ہے, بڑا زوردار جملہ ہے.
عرض کیا یا رسول اللہ بتائیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا علا کل قریب حین سہل، علا کل قریب حین سہل، آقا علیہ السلام نے فرمایا دوزخ ہر اس شخص پہ حرام کر دی گئی ہے جس کی خوش اخلاقی کے باعث، کل قریب، خوش اخلاقی کے باعث لوگ اس کے قریب ہوتے ہیں، یا وہ اپنی خوش اخلاقی کے باعث لوگوں سے قریب تر ہوتا ہے، لوگ اس سے بھاگتے نہیں، اس کے قریب بیٹھنے میں راحت محسوس کرتے، وحشت محسوس نہیں کرتے، یعنی اس کی طبیعت میں اتنی نرمی ہے، اتنی خوش اخلاقی ہے کہ لوگ چاہتے ہیں اس کے قریب بیٹھیں، اس کے قریب بیٹھنے سے لوگوں کو اس کی نرم طبعی اور خوش خلقی کے باعث لوگوں کو راحت ملتی ہے، وحشت نہیں ہوتی، خوف زدگی نہیں ہوتی۔ آقا علیہ السلام کی خصائص میں سے تھا کہ لوگ جب دور سے دیکھتے آقا کو تو ان پر روب کے باعث دبدبا طاری ہو جاتا، اور جب قریب آ کے بیٹھتے تو آقا کی شفقت اور محبت کے باعث وہ حضور کے گرویدہ ہو جاتے، اٹھ کے جانے کو جی ہی نہ کرتا۔ قریب یعنی وہ شخص اتنا خوش اخلاق ہو کہ لوگوں کے قریب تر ہو، لوگوں کے دلوں کے قریب ہو، لوگ اس سے ملنے، اس کے پاس بیٹھنے کی خواہش رکھیں، اور وہ لوگوں کو نہ دھدکارے اپنے آپ سے، وہ بھی لوگوں سے ملنے ان کے قریب بیٹھنے کی خواہش رکھیں۔ تو ایسا خوش اخلاق جو قریب ہو لوگوں کے ساتھ، فرمایا حینن، دوسرا وہ شخص جس کے مزاج اور تربیت میں نرمی ہے، نرم جو ہے، کیا نرم جو، جس کے مزاج اور طبیعت میں نرمی ہے کہ اس کے ساتھ لوگ جب برتاؤ کرتے ہیں تو نرمی محسوس کرتے ہیں، فراخی محسوس کرتے ہیں، سخاوت محسوس کرتے ہیں، عفو و درگزر محسوس کرتے ہیں، اور فرمایا سہلن، اور وہ برتاؤ کے اعتبار سے بڑا آسان سمجھا جاتا ہو، لوگ اس سے برتاؤ کریں، لین دین کریں، بات چیت کریں تو لوگ سمجھیں بھائی ان سے بات کرنا بڑا آسان ہے، انہیں اپنی بات رکھو، اگر اس بات میں وزن ہے تو ایک سیکنڈ میں مان جائیں گے، ان کے سامنے اپنا مطالبہ رکھو، اگر مطالبے میں وزن ہے فوری مان جائیں گے، یعنی بندہ مشکل نہیں ہے، ٹیڑھا نہیں ہے جلیبی کی طرح کہ 100 کرتے رہیں اس نے ماننا ہی نہیں، جہاں اڑا ہوا ہے اڑا ہی رہے گا، ضدی ہے، اکڑ ہے۔ فرمایا ایسا بندہ، اس پر دوزخ حرام نہیں کی گئی جس سے لوگوں کا معاملہ پھنس جائے اور حل ہی نہ ہو۔ فرمایا نہیں، سہل ہو، لوگوں کے ساتھ معاملہ ہو تو بڑا آسان لگے، لوگوں کے ساتھ معاملہ ہو تو لوگوں کے دلوں کے قریب لگے، لوگوں کے ساتھ معاملہ ہو تو معاملے میں بڑا نرم لگے۔ فرمایا جن لوگوں میں یہ خوبیاں ہوں ان پر اللہ نے دوزخ کو حرام کر دیا، دوزخ کو حرام کر دیا۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حدیث پاک میں، حضرت مولا علی المرتضیٰ حدیث کے راوی ہیں، امام طبرانی روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، یہ میں نے ابھی ایک کتاب مکمل کی ہے، امید ہے اسی سال میں چھپ جائے گی، دو کتابیں، یعنی کافی ساری ہیں کتابیں، لیکن ابھی اس حوالے سے دو کا ذکر کر رہا ہوں، ایک تو قرآن ایک انسائیکلوپیڈیا بنایا ہے، پورے قرآن مجید کے انسائیکلوپیڈیا، وہ 3 یا 4 جلدوں میں جلد چند مہینوں میں چھپ رہا ہے، تیار ہو گیا، تمام مضامین جو قرآن مجید کے مضامین ہیں وہ تمام مضامین کا انسائیکلوپیڈیا بنا دیا، فہرست ہوگی، جو موضوع چاہیں گے اس کتاب میں سے پورے قرآن کی جہاں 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 ذکر آیا مل جائے گا۔ ایک تو یہ بنایا، یہ عنقریب چھپ جائے گا، آخری مرحلہ، یعنی کام مکمل ہو گیا ہے، اب آخری مراحل ہوتے ہیں۔ دوسری ایک کتاب مرتب کی ہے، دوسری کتاب، اس کا نام رکھا ہے صرف حقوق العباد، بس حقوق العباد، اس کی ایک جلد یا دو جلدیں حقوق العباد کی قرآن مجید سے ہیں اور دو جلدیں حدیث پاک سے ہیں، وہ 4 جلدوں کی کتاب ہوگی، قرآن اور حدیث سے صرف حقوق العباد، وہ تمام آیات قرآنی اور وہ تمام احادیث نبوی جو بندوں کے حقوق کا ذکر کرتی ہیں، علماء، اساتذہ، خطبہ،
جب حقوق العباد پر، اخلاق پر، کسی موضوع پر بات کریں، شرح و تفصیل آپ خود کر لیں گے، پورا قرآن اور پوری حدیث سے نبوی آپ کو چار جلدوں میں دے دیں گے. یہ تمام میرے مسودات جو ہیں یہ میری اپنی کتاب حقوق العباد میں سے جو موضوع چل رہا ہے اس کے لیے. سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا، ان الرجل لیدرک بالحلم درجۃ الصائم القائم. اگر ایک شخص اپنی طبیعت میں حلیمی بردباری پیدا کر لے، طبیعت ٹھنڈی ہو جائے، جب بردبار بن جائے نا تو اجلت میں ریئیکشن بھی نہیں کرتا بندہ، فوری ہم ایک بات سنیں فوری ریئیکٹ کرتے ہیں. جو آدمی فوری ریئیکشن دے دے وہ آدھا کیس ہار جاتا ہے. جس نے فوری ریئیکشن دے دیا سوچے بغیر وہ آدھا کیس ہار گیا. اور جو بات کو تحمل سے سن لے، تو تحمل سے سن لے، تحمل اور بردباری کے نتیجے میں جو فوری رائے اس کی بنی تھی نا وہ اپنے آپ تبدیل ہو جائے گی. جب ٹھنڈے مزاج سے بیٹھ کے غور کرے گا تو کوئی اور پہلو اس کی سمجھ میں آ جائیں گے جو فوری طور پر سن کر سمجھ میں نہیں آئے. اس لیے فرمایا نہیں، بندے ٹھنڈا رہے، بردبار بن، ٹائم لے، تھوڑا وقت لے، فیصلہ فوری نہ اگل دے. جب وقت ملے گا سوچنے کا تو کئی گوشے سامنے آ جائیں گے، پھر تدبر سے تحمل سے بات کرنا، یہ حلم ہے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر کسی شخص کو طبیعت میں حلیمی نصیب ہو جائے، بردباری، تو صرف بردباری کے باعث درجۃ الصائم القائم، ساری رات قیام کرنے والا اور ساری زندگی روزے رکھنے والا جس شخص کو وہ درجہ ملتا ہے وہ صرف بردباری کے سبب نصیب ہو جاتا ہے. بردباری کے سبب نصیب ہو جاتا ہے. اور اگر بردبار نہ ہو بندہ تو ان الرجل لیکتب جبارا وما یملک الا اہل بیتہ. فرمایا اگر بردباری نہیں ہے اور طبیعت میں نرمی اور حلیمی نہیں ہے تو پھر اس کو جبار، جابروں کی صف میں لکھ دیا جاتا ہے، حالانکہ اس کے ہاتھ میں کوئی سلطنت ہی نہیں ہوتی، صرف بیوی بچے ہی ہوتے ہیں اس کے قابو میں اور کچھ نہیں ہوتا، مگر اس کے باوجود اس کو ڈکٹیٹر لکھ دیا جاتا ہے، جابر لکھ دیا جاتا ہے، صرف طبیعت میں بردباری نہ رکھنے کے باعث. اور بردباری آ جائے اللہ پاک اس کو قائم اللیل اور صائم النہار کے درجہ عطا کر دیتا. اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تعلم العلم، علم سیکھو، محنت کرو، علم سیکھے بغیر نہیں آتا. جن پر علم کے دروازے آسمانی مالا اعلیٰ کے دروازے کھلتے ہیں نا وہ بھی سیکھنے کی محنت کے بغیر نہیں کھلتے. وہ محنت کرتے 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 ان کا صدق، اخلاص، ریاضت اور مجاہدہ دیکھ دیکھ کر، صدق، اخلاص، ان کی ریاضت، ان کا مجاہدہ علم میں، علم نافع میں دیکھتے دیکھتے پھر اللہ پاک کو بالآخر کرم رحم آتا ہے اور وہ پھر ان کو علم لدنی کا دروازہ کھول دیتے. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اس قدر ریاضت اور مجاہدہ بھی نہ کریں اور بیٹھے بٹھائے علم لدنی کا دروازہ کھل جائے. تو علم لدنی کا دروازہ کھلنے کے لیے بھی کچھ تقاضے ہیں. تو فرمایا علم سیکھو، محنت کرو. وتعلموا تعلموا للعلم السکینۃ والحلم. علم سیکھو. اور فرمایا علم کے سیکھنے کے لیے، علم کی خاطر وقار اور بردباری سیکھو. گویا وقار اور بردباری کا سیکھنا علم پر مقدم ہے، علم پر مقدم ہے. اب علم سیکھنے والے عالم کے لیے وقار کیوں کہا؟ کیونکہ آقا علیہ السلام چاہتے ہیں کہ میری امت کا عالم بے وقار نہ لگے، میری امت کا عالم بے وقار نہ لگے. اور جو لوگ سلاطین وقت اور عمراء وقت اور حکام وقت کے سامنے دو دو ٹکے اور تھوڑی تھوڑی دولت اور نفع اور چندے لینے کی خاطر جھولیاں پھیلا کر منگتے بنتے ہیں اور ان کی بولیاں بیلتے ہیں، انہوں نے وقار تو پہلے ختم کر دیا، اب ان کے پاس کون سا علم اور کون سا دین، کون سا علم اور کون سا دین. اس لیے فرمایا
علم سیکھنے کے لیے علم سے پہلے وقار سیکھو، اور وقار کے اندر غیرت ہے، اور وقار اور غیرت کا معنی یہ ہے کہ حکمران بھی اس صاحب علم سے ڈرے، حکمران بھی ڈرے. حالانکہ اس شخص کے پاس سوائے علم کے کوئی دولت ہی نہیں ہے، نہ جاگیر ہے، نہ سرمایہ ہے، نہ بینک بیلنس ہیں، نہ جائیدادیں ہیں، نہ اس کے کوئی کارخانے ہیں، نہ اس کی ملیں ہیں، نہ تجارتیں ہیں، نہ کوئی اس کے پاس پانامے ہیں، نہ اس کے پاس آف شور کمپنیاں، کچھ بھی نہیں ہیں. فقط فقیر ہے اور حضور کے دین کا علم ہے. اس علم کے ساتھ وقار ایسا ہو کہ حکمران بھی کانپے، حکمران بھی کانپے. اور جس صاحب علم سے وقت کے حکمران کانپتے نہیں، اسے پتا ہونا چاہیے کہ نہ اس کے پاس علم ہے، نہ وقار ہے، دین نہیں ہے اس کے پاس. وہ منگتا ہے، وہ سائل ہے، وہ منگتا ہے. منگتوں اور سائلوں سے حکمران نہیں ڈرا کرتے، ان کو تو خیرات دینی ہوتی ہے. جس سے حکمران ڈریں کانپیں، سمجھے اسی کے پاس علم، اسی کے پاس وقار، اسی کے پاس دین. اللہ اکبر. بات ختم کرنا چاہتا ہوں، بات ختم کرنا چاہتا ہوں. جیسے یہ بات سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے بتائی، امام شافعی نے بات کی، جس کو امام بیہقی نے مقدسی اور امام نووی نے روایت کیا. وقال الشافعی زینۃ العلم الورع والحلم، زینۃ العلم الورع والحلم. فرمایا امام شافعی نے کہ علم کی جو زینت ہے، علم کی، وہ ورع اور تقویٰ، اور ورع اور تقویٰ کی جو روح ہے وہ بے نیازی ہے. ورع اور تقویٰ، اس کی روح زہد ہے، دنیا سے زہد، وہ بے نیاز ہے. وہ ایک ایسا فقیر ہے کہ کوئی امیر بھی اس جیسا شاہ نہیں ہوتا. صاحب ورع، صاحب زہد، ایک ایسا فقیر ہے کہ کوئی امیر بھی اس جیسا امیر نہیں ہوتا. تو فرمایا علم کی زینت ورع ہے، پرہیزگاری، اور پرہیزگاری کے اندر تقویٰ بھی ہے، اس کے اندر زہد بھی ہے، بے نیازی بھی ہے، اللہ کا خوف، کسی اور کا خوف نہیں. والحلم، اور بردباری ہے. اور اب آپ دیکھیے نا، ورع میں ڈرتا ہے اللہ سے، حلم میں نرم ہے. یہ فرمایا علم کی زینت ہے. اگر یہ چیز نہ ہو تو سمجھو علم کی کا نفع نہیں ملا، علم کی خیرات نہیں ملی. اور حضرت سلیمان بن موسیٰ نے کہا، ما جمع شیء الی شیء ازین من حلم الی علم. فرمایا ایک چیز جو دوسرے سے ملتی ہے اور ایک چیز دوسری سے جڑتی ہے، ایسی خوبصورت اور اعلیٰ جوڑ دو چیزوں میں کبھی نہیں ہوا جتنا حلم اور علم کا جوڑ ہے. جو جوڑ حلم اور علم کا ہے، ایسا جوڑ کئی اور دو چیزوں کا خوبصورت نہیں ہے. فرمایا صاحب علم وہ ہے جو صاحب حلم ہو، صاحب علم وہ ہے جو صاحب علم ہو. اور اسی کو حضرت عامر الشعبی نے بیان کیا، فرمایا زین العلم حلم اہلہ. امام دارمی نے روایت کیا، اور پہلی روایت کو امام ابن ابی شیبہ نے بیان کیا. فرمایا کہ علم کی جو زینت ہے وہ اہل علم کا حلیم ہونا ہے. اہل علم میں جتنی بردباری ہوگی، جتنا تحمل ہوگا، طبیعت میں جتنے ٹھنڈے اور برداشت کرنے والے ہوں گے، اس قدر علم کو زینت ملے گی، علم کو عزت ملے گی. یہ یعنی علم کے ساتھ حلم کا وہ تعلق ہے، علم کے ساتھ حلم کا. اور اگر علم کے ساتھ حلم مل جائے تو علم کو نافع بنا دیتا ہے، علم کو، علم نافع ہو جاتا ہے، اور اس میں فیض اور اس میں برکت آ جاتی ہے. یہ آج کی گفتگو ہماری گویا صرف حلم پر، کرنا تو میں چاہتا تھا
غصہ پی جانے پر بھی، اور کچھ اور بھی موضوعات اس کے ساتھ تھے، مگر صرف حلم پر بات ختم ہوئی آج. باقی جیسا وقت ہوگا جتنا، اور جو جو اللہ کو منظور ہوگا وہ بیان ہوتے چلے جائیں گے، مگر یہ ساری فروع ہیں اخلاق حسنہ کی. اخلاق حسنہ جو وہ درخت ہے، یہ سب اس کی خوبصورت شاخیں ہیں، اور شاخوں کے ساتھ درخت ہرا بھرا لگتا ہے، تب اخلاق حسنہ وجود میں آتے ہیں. یہ سب چیزیں جمع ہوں تو آقا علیہ السلام اس شخصیت کو چاہتے ہیں کہ میری امتیوں کو نصیب ہو. اللہ پاک اپنا فضل کرے، رحمت فرمائے، اور ہمیشہ ہمیں علم، حلم اور عمل صالح اور تقوی اور ورع سے نواز. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.